रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब कैसे मिजाज हैं आपके? आप मुझे जब कॉल कर रहे थे तो मैं बिजी था। अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआ होनी चाहिए जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। क्या नाम है आपका? आमीन। जनाब मेरा नाम रहमतुल्लाह है। ओके रहमतुल्लाह भाई, फरमाइए आपका सवाल क्या है जो आपने मुझे कॉल करी थी। और मैं इस वक्त रिकॉर्ड भी कर रहा हूं आपकी गुफ्तगू को, और ये चैनल पर नश्र भी कर दी जाएगी। जनाब मैं एक मस्जिद में, या हमारी मस्जिद है अहले तौहीद की मस्जिद है जी, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अहले तौहीद में से हूँ। अल्लाह आपको कायम रखे। अब मसला ये है कि जब मैं इमामत के लिए खड़ा होता हूँ जी, तो मेरे पीछे एक आदमी खड़ा होता है, फिर सफ खड़ी होती है। ओके मैं इनको कहता हूं कि पहले आप राइट साइड की सफ मुकम्मल करो जी। तो ये कहते हैं कि नहीं, जरूरी नहीं है राइट साइड की सफ, राइट साइड में ज्यादा होने चाहिए या लेफ्ट साइड में। जितने राइट साइड में होने चाहिए उतने लेफ्ट में भी होने चाहिए। मैं इनको कहता हूं नहीं, ये बात सही नहीं है। सही बात यह है कि पहले राइट को मुकम्मल करो, फिर हाँ, लेफ्ट में आ जाओ। ये कहते कि नहीं, ये चीज जरूरी नहीं है। एक बात तो ये जी, आप सुन रहे हैं मेरी बात जनाब? मैं समझ रहा हूं जी। हाँ, दूसरी बात यह है कि जब सफ खड़ी हो जाती है तो दो आदमियों के बीच में जो गैप होती है उसमें एक आदमी पहुंच सकता है। ओके। ये लोग अपने पैर नहीं हिलाते हैं कि सफ ही करिए, दूसरे आदमी का इंतजार करते हैं कि वो ये गैप फिल अप करे। जी, आपको समझ आई मेरी बात? दोनों बातें समझ में आ गई हैं। यही सवाल है सिर्फ आपका? जनाब माशाल्लाह, बस इतना। और एक हमारा एक मुअज्जिन है, वो कुर्सी पर बैठता है। ये कहते हैं कि नहीं, कुर्सी बीच में होती है। मैं इनको कहता हूं जब सफ हो जाएगा, जब आदमी पूरे हो जाएगा तो ये दीवार के साथ खड़ा होगा। जब आदमी पूरे नहीं होंगे तो उसको बीच में ही रहना पड़ेगा। देखिए, कुर्सी के ऊपर जो मरीज आदमी नमाज पढ़ रहा है उसके लिए ये शर्त नहीं है कि उसको दीवार के पास खड़ा किया जाए, वो कहीं भी खड़ा हो सकता है। उसके लिए ये शर्त नहीं है कि वो साइड में हो। अगर वो साइड में खड़ा होता है तो ये उसकी अपनी मर्जी है, लेकिन अगर वो साइड में ना खड़ा हो और इमाम के पीछे हो या इमाम की दाईं जानिब हो तो उसका सफ के अंदर इस तरीके से बैठना चाहिए जैसे कि सफ में कोई खलल ना पैदा हो। उसकी जो कुर्सी के पैर हैं वो ऐसी उसके जो मुख्तदी बराबर में खड़ा हुआ है उससे मिले जुले हों, तो उसके पैर थोड़े से आगे निकल जाएंगे। इसकी परवाह ना करे कि उससे कि किसी पीछे वाली जो सफ है वो मुतासिर नहीं होगी। तो सफों को मुतासिर नहीं करना चाहिए। ये आदमी मुअज्जिन है, बीमार है, और अल्लाह ताला ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इजाजत दी है। ये बैठकर भी नमाज पढ़ सकता है, लेटकर भी नमाज पढ़ सकता है, जिस तरीके से वो चाहे। उसको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगर वो कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ रहा है तो इसके लिए जायज है, नंबर एक। नंबर दो, आपने पूछा कि क्या जो बीच में जो गैप आता है उसके बारे में क्या हुक्म है। तो गैप के बारे में हमारे यहां तसव्वुर यह है कि अगर कोई नमाज में हरकत कर ले, क्योंकि अक्सर लोग इल्म से नावाकिफ हैं, अक्सर लोग ये समझते हैं कि नमाज में हरकत करना नमाज को बातिल कर देता है। और इस सिलसिले में शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन ने ये जो हिलना होता है ना नमाज में हरकत, इसकी 5 किस्में बयान की हैं। उन 5 किस्मों में से एक किस्म यह है जो हरकत होती है ना वो वाजिब होती है। आप अगर हरकत नहीं करेंगे तो आपकी नमाज ज़ाय होने का खदशा है। और ये वो हरकत है जब आप सफ़ों के दरमियान गैप है, अगर आप उसको फिल नहीं करेंगे तो आप मुमकिन है कि आपकी नमाज ही सिरे से कबूल ना हो। तो अगर कोई शरई उज़्र है तब तो अच्छी बात है, लेकिन कोई शरई उज़्र नहीं है और आप जगह देख रहे हैं तो आप अपने मुक्तदी जो बराबर में खड़ा हुआ है उससे मिलकर आपको खड़े होना चाहिए। और आपकी इस चलने से, आपके इस हरकत से नमाज पर कोई असर नहीं पड़ता, बल्कि नमाज की ये खूबसूरती है। नंबर 3 जो आपका सवाल है वो हदीस में आपको सुनवाना चाह रहा हूं, ये सुनिए।
الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف. یہ ابو داؤد کی روایت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی میامن الصفوف. جو دائیں جانب کھڑے ہوتے ہیں صفوں میں، اللہ کے فرشتے اور اللہ رب العالمین ان کے لیے فرشتے دعائیں کرتے ہیں، مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں. اور شیخ ابن باز سے پوچھا گیا تو شیخ ابن باز نے فرمایا کہ یہ صفوں کی خوبصورتی کے لیے ہے، اور یہ صفوں کو اس کی جو فضیلت بیان کی گئی ہے، یہی بات پوچھی جا رہی ہے شیخ صالح الفوزان سے. یہاں شیخ بأن الملائکہ یصلون علی میامن الصفوف، یہ پوچھا جا رہا ہے کیا ایسی حدیث وارد ہوئی ہے کہ جو سیدھے طرف امام کے کھڑے ہوتے ہیں ان کو فرشتے ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں؟ وما الحکمہ فی ذلک مأجورین، اور اس میں اس کی حکمت کیا ہے کہ جو لوگ سیدھی جانب کھڑے ہوں امام کے، اس کی حکمت کیا ہے؟ نعم ورد أن الملائكة تصلي على ميامن الصفوف يعني تستغفر. آپ یہ شیخ صالح الفوزان یہ فرما رہے ہیں کہ یہ حدیث وارد ہوئی ہے، ابو داؤد کی روایت ہے، علی شرط مسلم صحیح ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ ملائکہ ان لوگوں پر دعائے مغفرت کرتے ہیں ان کے لیے جو کہ امام کے دائیں جانب کھڑے ہوتے ہیں. للقائمين في ميمنة الصف لأن ميمنة الصف افضل، المیمنۃ الصف افضل. تو شیخ یہ فرما رہے ہیں، شیخ ابن باز نے بھی یہی فتویٰ دیا کہ جو امام کی دائیں جانب کھڑے ہوتے ہیں صف میں وہ افضل ہے ان لوگوں سے جو کہ بائیں جانب کھڑے ہوتے ہیں. اور ایک اور حدیث آئی ہے جسے علامہ البانی نے ضعیف قرار دیا ہے، اور وہ بھی ابو داؤد کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ امام کو اپنے بیچ میں رکھو. اہل علم نے، علامہ البانی خود یہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے. تو جو آدمی دائیں جانب کھڑا ہوتا ہے اور دائیں صف کو مکمل کرتا ہے تو وہ اس کی فضیلت کو پاتا ہے. البتہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ واجب ہے. اگر کوئی کھڑا ہوتا ہے تو اس کی فضیلت ہے، اور کوئی اگر بائیں جانب بھی کھڑا ہو جاتا ہے تو نماز اس کی درست ہے، نماز میں کوئی خلل نہیں پڑتا. تو آپ جو پوچھنا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ اگر دائیں جانب امام کے صف میں کوئی کھڑا ہوتا ہے تو یہ فضیلت کی بات ہے، اور یہ اس دعا کے مصداق بنیں گے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ فرشتے ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. تو یہ بڑی فضیلت کی بات ہے. کوئی آدمی دائیں جانب کھڑے ہو اور وہ دائیں جانب کھڑا ہونا پسند کرے تو اس کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ غلط کھڑے ہوئے ہیں. اگر وہ مکمل کر رہا ہے، صرف دائیں جانب صف بنی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، نماز فضیلت والی ہے، نماز درست ہے. لیکن اگر کوئی بائیں جانب بھی کھڑا ہو جائے تو اس کا یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ کی نماز میں کوئی خلل ہے. البتہ وہ فضیلت سے جو کہ اس حدیث میں وارد ہوئی ہے اس کا مصداق نہیں ہے. تو یہ شاید آپ ان لوگوں کو سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ جو رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں وہ فضیلت کے مستحق ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اس حدیث کے مصداق ہیں. یہی آپ کا شاید سوال تھا. ہلو، اوکے بھائی، میرے خیال سے لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی، تو میں ایک بار پھر ان سے کال کر لیتا ہوں، اور ان کو مکمل گفتگو میں نے ریکارڈ کر لی ہے اور ان کو انشاءاللہ مکمل گفتگو میں سینڈ بھی کر دوں گا. تو یہ کوئی کمیونیکیشن کا ایشو ہے، نو پرابلم، کال کنیکٹ ہو رہی ہے دوبارہ سے. تو میرے بھائی جو حدیث میں نے ریکارڈ کر دیا ہے آپ کے سوال کا جواب، اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے چینل پر دیکھ لیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر واحسن الجزاء، جزاک اللہ خیر واحسن الجزاء، جزاک اللہ خیر واحسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آپ کہاں کشمیر سے ہیں؟ کشمیر، سری نگر، جموں کشمیر، سری نگر. اوکے، جموں کشمیر. کیسا موسم ہے وہاں؟ مجھے بس دعا کریں اللہ تعالیٰ میں دیکھوں کشمیر کو، آپ کی جو یہ خوبصورت شہر ہے، میں کبھی گیا نہیں ہوں. انشاءاللہ. کون سی مسجد میں ہیں آپ؟ اللہ کرے
ہمارے یہاں اہل حدیث کی 3 تنظیمیں ہیں جی. ایک تو ہے جمعیت اہل حدیث, ہاں, دوسرا ہے بزم توحید اہل حدیث, اوکے, تیسرا ہے دفاعی جمعیت اہل حدیث. اچھا. بہرحال تمام کے تمام جتنے بھی لوگ ہیں وہ کسی بھی نام سے ہوں, اللہ ان کی حفاظت فرمائے. موحد ہیں, مسلمان ہیں, امن, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی عطا فرمائے اور امن سے رکھے آپ کو. آمین آمین. میرا سب شاید آپ کا کوئی پروگرام ہے سری نگر آنے کا؟ میرا ابھی دلی آنے کا پروگرام ہے اس اگلے ہفتے, تو اگر مجھے موقع ملا تو پھر میں سری نگر آؤں گا انشاءاللہ. میرا فون نمبر آپ کے پاس ہے, میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. میرے پاس اتنے سورسز نہیں, اتنے روپے نہیں ہے کہ میں جدہ آپ کے پاس آؤں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرمائے. اللہ رب العالمین آپ کو حج کے لیے بلائے اور آپ یہاں پر عمرے اور حج کی سعادت کریں اور میرے سے ملاقات بھی کریں. اور کبھی مجھے موقع ملا تو میں بھی آؤں گا آپ کے پاس. ہمارے کئی دوست ہیں جو وہاں پر ہیں کشمیر میں اور ان کی محبتیں ہیں, انشاءاللہ ان سے ملاقات کروں گا. فاروق بھائی ہیں ہمارے, وہ کاروبار کرتے ہیں فروٹس کا, ان کی بیٹی بھی ہمارے گھر میں آئی تھی, تو انشاءاللہ عالیہ غالباً اس کا نام ہے. جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو, بھائیوں اور بہنوں, یہاں جو سوال کے اخیر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ سیدھی صف یا امام کی دائیں جانب کھڑے ہونے کی فضیلت آئی ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن بائیں جانب اگر کوئی کھڑا ہوتا ہے تو اس کی نماز درست ہے. البتہ وہ اس حدیث کی جو فضیلت ہے ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ دائیں جانب کھڑے ہوتے ہیں. مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.